الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد کل گزشتہ علامہ جار اللہ زمخشری رحمۃ اللہ علیہ کے احوال آئے تھے اور الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والارض کی تفسیر جو ان سے منقول تھی اس کو ہمارے حضرت الشاہ مولانا محمد قمر الزماں صاحب دامت برکاتہم العالیہ نے نقل کیا تھا. اس کے فائدے میں حضرت دامت برکاتہم تحریر فرماتے ہیں. مندرجہ بالا عبارت کا اکثر حصہ دلیل الفالحین شرح ریاض الصالحین صفحہ 25-1 میں مستور ہے، جس کو حضرت مصلح الامت مولانا شاہ وسیع اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے بہت پسند فرمایا، خصوصاً یہ حصہ مع جلیت القلوب بمثل الاحزان، یعنی قلب کی جلا و صفا مثل حزن و غم کے کسی شے سے نہیں ہوتی. اور اس پسندیدگی کی وجہ میری ناقص رائے میں یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی باطنی صفات میں ایک نمایاں صفت حزن و فکر بھی ہے. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حسب روایت صحیحہ متواصل الاحزان رہتے تھے. شمائل ترمذی کی روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم متواصل الاحزان و دائم الفکر تھے، یعنی ہمیشہ غم میں رہتے اور ہمیشہ فکر کرنے والے تھے. انوار محمدی ترجمہ شمائل ترمذی از حضرت مولانا کرامت علی جونپوری رحمۃ اللہ علیہ. اس لیے حضرت مسلم الامت رحمۃ اللہ علیہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ظاہری سنتوں کے متبع تو تھے ہی، باطنی سنتوں سے بھی متصف تھے. اس لیے آپ بھی صفت حزن و فکر آخرت کی بنا پر برابر حزین و فکر مند رہتے تھے. لہذا اپنے منتسبین و سالکین کے اندر بھی اس صفت کو دیکھنا چاہتے تھے، بلکہ بسا اوقات فعل و قول سے ایسی تدبیر اختیار فرماتے تھے جس سے سالکین راہ میں حزن کی صفت پیدا ہو. میں سمجھتا ہوں کہ اصلاح و تربیت کے باب میں حضرت مسلم الامت رحمۃ اللہ علیہ کی یہ امتیازی شان تھی، جس کو علماء و مشائخ نے بھی حسن قبول سے نوازا. فللہ الحمد والمنہ. اس لیے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کے اندر اس عالم میں حزن و خوف کی صفت سے نواز کر آخرت کے خوف و حزن سے مامون و محفوظ رکھے، جیسا کہ اپنے اولیاء کا حال بیان فرمایا ہے کہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون، یعنی وہ لوگ آخرت کے حزن و غم سے محفوظ رہیں گے. وفات خوارزم کے جرحانیہ میں عرفہ کی رات سن 538 میں وفات ہوئی. رحمہ اللہ رحمتا واسعہ. التفسیر والمفسرون صفحہ 431.